अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ हल्का PS 37 के बाहर, PS 37 के बाहर। यहाँ पे पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट हैं चौधरी जावेद इकबाल अराई साहब, जिनको इस वक्त टिकट मिला है। नाजरीन, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि MPA का रोल क्या होता है। MPA का रोल जो आम रूटीन में लोगों को पता है वो ये है कि वो लोग समझते हैं कि जी गलियाँ बनाना, सड़कें बनाना, गटर सही करवाना, नौकरियाँ दिलवाना, ये एक MPA का रोल नहीं होता। MPA का रोल होता है ही इज़ द रिस्पॉन्सिबल फॉर लेजिस्लेशन। इसका मतलब ये है वो कानून साजी करेगा। दूसरे नंबर पर उसका रोल है ही रेज द वॉइस इन द प्रोविजनल असेंबली फॉर देयर पीपल इन देयर कॉन्स्टिट्यूएंसी। मतलब उसने अपने हलके के लोगों की आवाम के लिए आवाज़ को बुलंद करना है सूबाई असम्बली के अंदर, जहाँ पे वो कानून साजी करेगा और अपने हलके की आवाम के लिए आवाज़ उठाएगा। ये एक MPA का रोल है। अब हम अंदर जाएंगे और मालूम करेंगे चौधरी साहब से कि किस तरीके से सरगर्मियाँ चल रही हैं और उनका लाए अमल क्या है फ्यूचर के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त मैं PS 37 के कैंडिडेट चौधरी जावेद इकबाल अराई के साथ हूँ। इनसे हम कुछ सवालात पूछेंगे कि नवाबशाह की आवाम के लिए ये इनका जज्बा क्या है और इनकी सरगर्मियाँ क्या है। नाजरीन, जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन ने 8 फरवरी का ऐलान किया है, उसके बाद पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जो कि भरपूर हिस्सा ले रही है अपनी सियासी सरगर्मियों में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं, ठीक ठाक हैं? दुआ अल्लाह कर। अच्छा सर, आपसे कुछ सवालात हैं हमारे जो कि नवाबशाह की आवाम के भी हैं और हम चैनल की बसात से भी पूछना चाहते हैं। सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि आप जो है बचपन में सियासतदान ही बनना चाहते थे या अचानक सियासतदान बन गए? मैं जनाब क्रिकेट का बहुत शौकीन था, तो क्रिकेट बहुत खेली हम लोगों ने दोस्तों के साथ मिलके। फिर अचानक सियासत में इन हो गए। पहले मैं नाज़िम बना 2001 में। 2001 में मैं नाज़िम बना, यूसी नाज़िम मुशर्रफ दौर में। उसके बाद फिर 2005 में यूसी नाज़िम बना हूँ नवाबशाह सिटी से। पहले मैं अपने गांव से बना था, सेकंड टाइम मैं नवाबशाह सिटी UC 6 से नवाबशाह से बना था, और तीसरी दफ़ा मैं डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का चेयरमैन बना हूँ। अब चौथी दफ़ा फिर मैं अभी यूनिट कमेटी नवाबशाह म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में चेयरमैन हूँ। और अभी पार्टी ने मुझे जो है इज़्ज़त बख्शी है, आसद अली जरदारी साहब और अदी फरियाल साहिबा टालपुर साहिबा और अदी अजरा पेचो साहिबा ने मेरी मेहनत देख के अब 5वीं दफ़ा मुझे पार्टी ने इज़्ज़त दी है और MPA का टिकट दिया है नवाबशाह सिटी से। अच्छा सर, भाई का जो आपका तजर्बा रहा है, क्योंकि कंटिन्यू मुशर्रफ दौर से ही सिंध में समझें पीपल्स पार्टी के जो काउंसलरशिप भी उनके पास रही है और चौधरी तारिक साहब भी जो हैं वो कंटिन्यू जब से इलेक्शन होना शुरू हुए हैं तो वही MPA हैं। उनके तजर्बे से आपको क्या हासिल हुआ, क्योंकि आप उनके वाहिद वो भाई हैं जो उनके साथ साथ रहे? राठौर साहब, बात यह है कि 2002 में मेरे भाई तारिक मसूद साहब पहली दफ़ा MPA बने। उस टाइम अरबाब रहीम का दौर था। हमने मार्शाल्लाह का मुकाबला किया, हमें धमकियाँ दी, हमें हमारे ऊपर झूठे मुकदमा दर्ज हुए, लेकिन फिर भी हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ रहे और आज भी जुड़े हुए हैं। अच्छा, सीट दिलवाने में ये जो अभी आपको MPA की सीट मिली है, इससे पहले आपके भाई के पास थी, इसमें सबसे बड़ा जो किरदार था वो किसका था? उसमें भाई मेरा अभी 4 दफ़ा MPA बन चुके हैं और 20 साल उन्होंने खिदमत की है नवाबशाह शहर के आवाम की। मैंने उनसे भी तजर्बा बहुत सीखा। टिकट के लिए उन्होंने भी मेरी हेल्प की है। और दूसरा नंबर हाजी अली हसन जरदारी साहब हैं, उन्होंने भी मेरी हेल्प बहुत की है, मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुझे पे एतमाद किया, क्योंकि मैं वर्कर टाइप का बंदा हूँ और मैंने हर जगह किसी खुशी और गमों में शरीक रहा हूँ, इसलिए पार्टी ने मुझ पर मेहरबानी की और मुझे टिकट दिया है। आसफ अली जरदारी साहब हैं, उनका भी शुक्रगुजार हूँ। सर, पीपल्स पार्टी जमात है जिसमें लसानियत नहीं है, मतलब इसमें उर्दू स्पीकर हो गए, पंजाबी हो गए, पठान हो गए, सबको टिकट दिए जाते हैं। तो आपकी फैमिली नवाबशाह में 4 दफ़ा पहले टिकट लिया है, 5वीं मरतबा भी आपको मिला है और आप जाहिर बात है पंजाबी स्पीकिंग है, ये जाहिर करता है पीपल्स पार्टी का कि उनमें लसानियत नहीं है। तो सिर्फ आप ही की फैमिली पे इतना एतमाद पीपल्स पार्टी को क्यों है, इसकी क्या वजह है? राठौर साहब, बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक कौमी जमात है। इसके अंदर तसब परस्ती, नस्ल परस्ती कुछ भी नहीं है। ना उनको हमारी लीडरशिप में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उनके दिलों में नहीं है, क्योंकि हमारी कायद
ذوالفقار علی بھٹو اور وزیر اعظم بنے، اور اس کے بعد پھر محترمہ بینظیر بھٹو شہید، وہ بھی وزیر اعظم بنی، لیکن انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی ایک قومی جماعت ہونے کی وجہ سے اپنا ہمیں ٹکٹ دیا، بھلے اب کسی بھی قومیت سے تعلق رکھیں۔ اب آپ تازہ دیکھیں نواب شاہ میونسپل کارپوریشن کے اندر جو ہے میئر صاحب ہیں، اور ٹاؤن قاضی رشید بھٹی صاحب ہیں، اردو سپیکنگ ہیں، اپنا ٹاؤن چیئرمین ہے عاطف زیدی صاحب، وہ بھی اردو سپیکنگ ہے، اور اس پارٹی میں کوئی لسانیت نہیں ہے۔ یہ پارٹی سندھیوں کی بھی ہے، پنجابیوں کی ہے، بلوچوں کی بھی ہے، پشتونوں کی بھی ہے، یہ کشمیریوں کی بھی ہے۔ آپ پورے پاکستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کا قلعہ ہے، ہر جگہ آپ کو ورکر ملیں گے، وہاں ایم این اے ایم پی ایز ملیں گے پاکستان کے ہر علاقے سے، ہر کونے سے، اس لیے وجہ کیونکہ یہ قومی جماعت ہے۔ سر 2002 سے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی سمجھ لیں کنٹینیو حکومت چل رہی ہے، عوام آپ کو ووٹ بھی دیتے ہیں، آپ کے ساتھ بھی کھڑے نظر آتے ہیں، لیکن ایک شکایت بہت زیادہ ہے عوام کے اندر کہ کچھ مسائل ہیں، جس طریقے سے نواب شاہ میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے کہ وہ ٹریفک کا مسئلہ ہے، اور میں ایز اے شہری بھی آپ سے ریکویسٹ کروں گا، بلکہ کہوں گا کہ آپ اپنی کمپین میں یہ چیز چلائیں، کیونکہ ایم پی اے ہی واحد وہ سورس ہے جو ہمیں صوبائی اسمبلی میں اس چیز کو آواز اٹھا سکے۔ انکروچمنٹ بہت زیادہ ہے سر، شہر میں لوگ اپنی فیملیز وغیرہ کو نہیں لے کے جا سکتے، چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں جس سے عوام تنگ ہے۔ ہم امید کریں گے کہ یہ مسائل حل ہوں، عوام آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن شکایت اتنی زیادہ ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ بھائی میرے بات یہ ہے کہ میرا بھائی 2002 سے ایم پی اے بنا ہے، اس ٹائم محترمہ شہید ہوئی ہے بینظیر صاحبہ دسمبر کے اندر 2007 میں، وہ اب وہ 5 سال نکال دیں۔ پھر 2008 اپنا الیکشن آئی 2008 میں، طارق بھائی 3-4 دفعہ، تیسری دفعہ 3 دفعہ 15 سال سے پیپلز پارٹی گورنمنٹ ہے، اور ہم نے کوشش کی ہے، طارق بھائی نے بھی بہت کوشش کی ہے، اسفل زرداری صاحب نے بھی کوشش کی ہے، سندھ اسمبلی سے ایکروچمنٹ کے لیے بل بھی پاس ہوئے ہیں، لیکن ہماری پبلک بھی تھوڑا تعاون کرنا چاہیے گورنمنٹ کے ساتھ، حکومتوں کے ساتھ، کیونکہ عوام کو ہم نہیں چاہتے کسی کا نقصان ہو، لیکن ایکروچمنٹ اور ٹریفک کے مسئلے ہیں تھوڑے بہت، لیکن انشاءاللہ تعالی میں اگر منتخب انشاءاللہ میرے کو عزت ملی، ووٹ ملا، پاکستان پیپلز پارٹی منتخب ہو کے ایم پی ایز اے ایم پی اے، میں سندھ اسمبلی میں آواز اٹھاؤں گا کہ ٹریفک ہو چاہے ایکروچمنٹ کے، اس کے اوپر دوبارہ ایکشن لیا جائے، اور اس واضح اس کا ایک اور چیز بھی ہے کہ ہائی کورٹ کا واضح حکم ہے ایکروچمنٹ ہٹانے کی، چاہے پورے سندھ کے اندر ہے، وہ آرڈر پورے سندھ میں پاس ہوا ہے سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے۔ تو جب فورس پولیس یہاں مل کے کام کرتی ہے، ڈی سی صاحب ہیں ہر ڈسٹرکٹ کے اندر، ایس پی صاحب ہیں، کوشش کرتے ہیں، لیکن عوام تھوڑی مزاحمت کرتی ہے، تو اس وجہ سے ایکروچمنٹ کا مسئلہ بھی ہے، اور ٹریفک کا نظام بھی انشاءاللہ صحیح کرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے سر۔ سر ایک تو یہ ہے کہ جو ہم نواب شاہ میں سروے دیکھ رہے ہیں، اس میں یہ ہے کہ جو لگ رہا ہے اس میں کہ آپ لوگ بآسانی جو ہے اپنی سیٹس ون کر لیں گے، کیونکہ پہلے تو کچھ مشکلات تھی، لیکن اب جو ہے مختلف کمیونٹیز، برادریز سب آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہیں، کیونکہ آپ گراؤنڈ لیول سے اوپر آئے ہیں۔ تو جہاں تک لگ رہا ہے وہاں تک تو یہ ہے کہ انشاءاللہ شاید آپ جیت جائیں گے، اور جیتنے کے بعد میں آپ کے پاس دوبارہ آؤں گا، اور ان چیزوں کو ہم فوکس کریں گے کہ جو آپ نے نواب شاہ کی ٹریفک کی والی بات کی ہے کہ اللہ کرے ہمارا یہ مسئلہ حل ہو۔ اور سر آخر میں ہم یہ چاہیں گے کہ آپ نواب شاہ کی عوام کے لیے ایک پیغام دیں کہ آپ کا اپنا پیغام، اپنا منشور اپنے دل میں کیا ہے؟ ہمارا منشور ابھی ہمارے لیڈر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے 10 نکاتی پروگرام دیا ہے، جس میں بجلی کے جیسے 300 یونٹ سے اپنا کم ہوں گے، ان پہ فری کر دیں گے بجلی، اس کے علاوہ تعلیم پہ، صحت پہ توجہ دیں گے، اور بچوں کی تعلیم بھی فری کریں گے پاکستان کے اندر، اور انشاءاللہ وزیر اعظم بن کے بلاول بھٹو زرداری صاحب اور ہم ان کے ورکر ہیں، اور ان کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے، اور پاکستان اور سندھ کو ترقی دلائیں گے۔ جی شکریہ جاوید بھائی، بہت بہت شکریہ۔ جی ناظرین، ایسا ہے کہ ہماری یہی کوشش ہے نواب شاہ کی عوام کی کہ نواب شاہ سے جو بھی پارٹی جیتے، لیکن نواب شاہ کے اور نواب شاہ کے شہریوں کے مسائل حل ہوں، جن میں چھوٹی چھوٹی چیزیں، عوام چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہی خوش ہو جاتے ہیں۔ تو ہم دعا بھی کریں گے ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ثابت قدم بھی رکھے، اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی بھی دے، اور نواب شاہ کی عوام کے لیے اس میں بہتری ہو۔ ناظرین، میں نے آپ کو تمام ایم پی اے کے رول بھی بتائے اور چودھری جاوید اقبال ارائیں صاحب کا انٹرویو بھی سنایا۔
اور حلقے کی عوام امید کرتی ہے کہ یہ کامیاب ہونے کے بعد اپنے وعدوں پر اور چیزوں پر پورے اتریں گے، اور ہماری دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب بھی کرے اور نواب شاہ کی عوام کے لیے بھی خوشخبری لے کے آئیں۔ کیمرہ مین داؤد آرائی کے ساتھ ڈاکٹر راہیل راٹھور، مقدم نیوز، نواب شاہ۔